बिजली बिलों में सेल्स टैक्स का नफाज, ताजरों ने सिविल नाफरमानी की धमकी दे दी। सिंध ताजर इत्तेहाद के चेयरमैन जमील पराचा कहते हैं हुकूमत का रवैया ना बदला तो सिविल नाफरमानी पर मजबूर हो जाएंगे। टैक्सेस अदा करें, भत्ता किसी सूरत नहीं दे सकते। शर्जील गोपलानी ने कहा कि इजाफी टैक्सेस के मामले पर ताजरों की बिजली बंद की जा रही है कि इलेक्ट्रिक अपने अमले को बाज रखे। अतीक मीर बोले टैक्स को IPP से निकाला जाए। विफाक और सूबाई असम्बली में बैठे लोग हमारे मसाइल पर बात करें। तहरीक इंसाफ के भी ताजरों की हिमायत। बिजली बिलों में सेल्स टैक्स के खिलाफ सिंध असम्बली में करारदाद पेश करने का ऐलान। खुरम शेर जमान कहते हैं ताजरों पर 6000 का सेल्स टैक्स मंजूर नहीं। बिलाल गफ्फार ने कहा ताजर बरादरी का मुकदमा भरपूर तरीके से लड़ेंगे। के बिलों पर आयद रिटेलर सेल्स टैक्स से दुकानदार परेशान। अंजुमन ताजरान सिंध ने सिंध हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। सदर अंजुमन ताजरान सिंध जावेद शम्स का कहना है कि छोटे ताजर सेल्स टैक्स के जुमरे में नहीं आते। बिजली के बंदिश और मुआशी इस्तेहकाम की वजह से कारोबार पहले ही मुतासिर है। तमाम टैक्स अदा करने के बावजूद सेल्स टैक्स नाइंसाफी है। टैक्सेस की भरमार, सड़कों पर आगे सरमायाकार। डिफेंस क्लिफ्टन रियल एस्टेट एसोसिएशन का नए टैक्स लगने पर एहतजाज। जालिमाना टैक्स नामंजूर के नारे। टैक्स वापस ना लेने पर एहतजाज का दायरा वसी और अदालत जाने की धमकी दे दी। जुबैर बैग का कहना है खाली प्लॉट पर डेमिड रेंटल टैक्स लगा दिया गया। हुक्मरान हमारी बात सुनने को तैयार नहीं। दीवार से लगाया गया तो लाइन ऑफ एक्शन अपनाएंगे। के इलेक्ट्रिक लोड शेडिंग के खात्मे में नाकाम। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की आंख में चोली। कई एरियाज में 6 से 10 घंटे तक बिजली गायब। लाइन्स एरिया में बिजली बंदिश का दौरानिया 10 घंटे तक जा पहुंचा। लयारी और रंगी टाउन, मलीद, गुलिस्तान जौहर, सफूरा और रंगी में भी लोड शेडिंग। बिजली बंदिश से शहरियों की मुश्किलात बढ़ गई। कहते हैं रात के औकात में भी बिजली बंद कर दी जाती है। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक ने दावा किया कि शहर में कहीं भी गैर एलानिया लोड शेडिंग नहीं की जा रही। फॉल्ट के बायस बंदिश को लोड शेडिंग से तशबीह देना दुरुस्त नहीं। मानसून का तीसरा स्पेल खत्म, सड़कों पर पानी ताहाल मौजूद। इंतजामिया अहम इमारतों के इतराफ भी नकासियाँ मुकम्मल ना कर सकी। सिंध हाई कोर्ट के अहाते में कई रोज से बारिश का पानी जमा। बरसाती और सीवरेज का पानी जगह जगह खड़ा होने से ताफुन उठने लगा। सिटी कोर्ट में भी इंतजामिया के नकासियात के दावे धरे रह गए। अदालत के दाखिली रास्ते पर पानी नहीं निकाला जा सका। PIDC के करीब अहम रोड को टूटे 3 रोज बीत गए। मुरम्मत का काम सुस्त रवि का शिकार। वजीर अला हाउस के करीब सड़क ताहाल बंद। क्लिफ्टन CM हाउस में जाने वाले शहरियों को मुश्किलात का सामना। कराची में मानसून ने इंतजामी इक़दाम का पोल खोल दिया। मुख्तलिफ इलाकों में सड़कों पर बरसाती पानी कीचड़ की शक्ल इख्तियार कर गया। गली और सड़कों पर बारिश और सीवरेज का पानी मिल गया। गुलशन इकबाल 13 DB सूरत हाल अख्तर क्रीसेंट अपार्टमेंट के सामने गटर उबल पड़े। सीवरेज का पानी सड़क पर जमा। इलाका मकीनों को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना। सुपर हाईवे सब्जी मंडी बरसात के बाद तबाहाल। मंडी कचरा कुंडी का मंजर पेश करने लगी। कई फुट कीचड़ जमा, कचरे के ढेर लग गए। सिवरेज निज़ाम चौक होने से अंदरूनी सड़कें खंडर बन गई। कीचड़ के बायस गाड़ियों और ट्रकों का आना मुश्किल हो गया। लाखों रुपए की सब्जी और फल गंदगी के बायस खराब। ताजर नुकसान के बायस इंतजामिया पर बरस पड़े। कराची के दूसरे बड़े सरकारी अस्पताल के बाहर पानी जमा। सिविल अस्पताल के सामने सड़क ताहाल ज़ेरे आब। मरीजों को मुश्किलात। सड़क के करीब वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी कैंपस भी मौजूद। तलबा और असातिज़ा को दुश्वारी का सामना। सड़क के तरफ कारोबार करने वाले भी अजियत में मुब्तला। औरंगी टाउन के मंसूर नगर अस्पताल में सहूलियात का फकदान। अस्पताल की लेबॉरेटरी में केमिकल ना होने की वजह से बंद। CT स्कैन भी बंद कर दिया गया। मरीज परेशान। DHO वेस्ट। डॉक्टर सलमान का कहना है कि अस्पताल में तमाम अद्वियात फराहमी की जा रही है। बारिश के बाद कराची की हालत इंतहाई ख़राब है। अवाम सड़कों पर नहीं आएंगे तो काम नहीं बनेगा।
امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا احتجاج کا اندیا، کہا شہر گندگی میں ڈوبا ہوا ہے، پورے کراچی میں گڑھے پڑے ہوئے ہیں، بلدیاتی انتخابات ملتوی کرانے کی سازش ہو رہی ہے۔ غازی گوٹ نعمان ریزیڈنسی کے قریب تجاوزات کے خلاف آپریشن، مکینوں کا کارروائی کے خلاف احتجاج، پولیس پر پتھراؤ، 2 اہلکار زخمی ہو گئے، پولیس نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے شیلنگ کر دی، متعدد خواتین زخمی ہو گئیں، کراچی پولیس چیف کا خواتین پر تشدد کا نوٹس، ڈی آئی جی ایسٹ کو واقعے کی انکوائری کر دی، ذمہ داری کا تعین کر کے رپورٹ پیش کرنے کا حکم، ادھر پولیس نے 22 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ دعا زہرا مبینہ اغوا کیس، تفتیشی افسر کی دعا کا طبی معائنہ کروانے کی درخواست پر سماعت، عدالت نے فیصلہ پیر تک کے لیے مؤخر کر دیا، گزشتہ سماعت پر مدعی مقدمہ اور ملزم کے وکلاء کے دلائل مکمل ہوئے، پولیس نے پیش رفت رپورٹ عدالت میں جمع کرائی، ملزم شبیر کا اپنے بھائی ظہیر کے ساتھ دعا زہرا کو لینے آنے کا اعتراف سامنے آیا، رپورٹ کے مطابق 16 اپریل کو شبیر اور ظہیر کی کراچی میں موجودگی پائی گئی۔ سندھ حکومت کراچی کے عوام کو بہترین سفری سہولیات دینے کے لیے پرعزم، پیپلز بس سروس کے بعد اورنج لائن چند روز میں شروع کرنے کی تیاری، منصوبہ تکمیل کے آخری مراحل میں داخل، بسیں اورنگی 5 نمبر سے میٹرک بورڈ آفس تک چلائی جائیں گی، اورنج لائن کی ٹکٹ کے لیے 4 اسٹیشنز قائم۔ ڈالر کی اونچی اڑان، گاڑیوں کی قیمتیں بھی بے لگام، ہونڈا کا گاڑیوں کی قیمت میں ہوش ربا اضافہ، کمپنی نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، اطلاق 30 جولائی سے ہوگا، 1300 سی سی سے کم گاڑیاں 7,85,000 سے 8,10,000 تک مہنگی، 1500 سی سی کاروں کی قیمت میں 8,50,000 سے 9 لاکھ روپے تک کا اضافہ، لگژری گاڑیوں کی قیمتیں 7,85,000 سے 14,50,000 تک بڑھ گئی، سیوک اوریل 13 لاکھ روپے، ٹربو 14 لاکھ تک مہنگی۔ سونے کی قیمتوں کو پر لگ گئے، 1 تولہ سونا 1300 روپے اضافے سے 1,59,600 روپے پر جا پہنچا، 10 گرام سونا 1,114 روپے مہنگا ہو کر 1,36,831 روپے کا ہو گیا۔ کرنسی مارکیٹ میں ایک ہفتے کے دوران بھونچال، سیاسی غیر یقینی، قرض اور درآمدی تیل کی ادائیگی روپے کو لے ڈوبی، ایک ہفتے میں انٹر بینک میں ڈالر 11 روپے مہنگا، انٹر بینک میں ڈالر 239 روپے 37 پیسے پر بند ہوا، اوپن مارکیٹ میں ڈالر ایک اور دیگر کرنسی نے بھی ریکارڈ بنا ڈالے، پہلی بار اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قدر 18 روپے بڑھی، اوپن مارکیٹ میں ڈالر 248 روپے کی بلند ترین سطح پر جا پہنچا، یورو 21 روپے 50 پیسے مہنگا ہو کر 252 روپے 50 پیسے کا ہو گیا، ایک ہفتے میں برطانوی پاؤنڈ 29 روپے اضافے سے 300 روپے پر جا پہنچا۔ ڈالر مہنگا ہونے سے درآمد اور برآمد کنندگان پریشان، عفیف صدیقی کا کہنا ہے کہ درآمدی خام مال کے لیے ایل سی 248 روپے میں کھولی جا رہی ہے، بینک 1 ڈالر پر 8 روپے کما رہے ہیں، اسٹیٹ بینک کو نوٹس لینا چاہیے، ڈالر کی اڑان روکنے کے لیے درآمدی اشیاء پر مزید پابندی عائد کی جائے۔ خواتین ہیلتھ ورکرز کا پروفیشنل الاؤنس ختم، محکمہ صحت سندھ کا پیرامیڈیکل سٹاف کی درخواست کا نوٹس، محکمہ صحت نے فیصلے کے خلاف سیکرٹری خزانہ کو احتجاجی خط لکھ دیا، ہیلتھ پروفیشنل الاؤنس ختم کرنے کی مخالفت، پروفیشنل الاؤنس کی بحالی کی یقین دہانی کرا دی، ادھر سندھ حکومت کا 1 سے 15 گریڈ کے ملازمین کو ٹائم اسکیل الاؤنس دینے کا فیصلہ، اسکیل ملازمت کی مدت کے لحاظ سے دیا جائے گا، رواں ماہ سے ہوگا، تمام محکموں، اتھارٹیز اور ڈائریکٹوریٹ کے ملازمین شامل، نئے مالی سال کے بجٹ کے بعد محکمہ خزانہ سندھ کی منظوری، عمل درآمد شروع کر دیا گیا۔ کراچی میں مختلف تھانوں کی پولیس موبائلیں عرصہ دراز سے مرمت کی منتظر، سرچل تھانے کے باہر مرمت کے لیے کھڑی پولیس موبائل کباڑ ہونے لگی، نشے کے عادی افراد نے گاڑیوں کا سامان نکال کر بیچ ڈالا، کسی پولیس موبائل کے شیشے اور دروازے غائب تو کسی کا انجن خراب، کسی کا ٹائر پنچر تو کسی کی ہیڈ لائٹ چوری کر لی گئی، نئی پولیس موبائل کب ملیں گی، اہلکار انتظار کرنے لگے۔ ڈی
رینجرز سندھ کا لیاقت میموریل لائبریری کا دورہ، ڈائریکٹر بشیر ابرو نے ڈی جی رینجرز کا استقبال کیا۔ میجر جنرل افتخار حسن کا کہنا تھا کہ تعلیمی استعداد بڑھانے کے لیے کتب کا مطالعہ انتہائی معاون ہے۔ کتب دوستی کے کلچر کو فروغ دینا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ لیجنڈ کرکٹر وسیم اکرم کی کراچی میں میر پور رائلز کے چیئرمین عبد الواجد سے ملاقات، ایونٹ کے حوالے سے حکمت عملی پر تبادلہ خیال۔ وسیم اکرم نے کہا کہ میر پور کی ٹیم اس بار مختلف انداز میں ایکشن میں نظر آئے گی۔ اور پاکستانی ٹیبل ٹینس ٹیم اسلامک گیمز میں شرکت کو تیار، پاکستانی دستہ 5 اگست کو کراچی سے ترکی روانہ ہوگا۔ 13 سالہ حور فواد، 14 سالہ ہائکہ حسن، فہد خواجہ اور تیمور خان شامل۔ اسلامیہ کلب میں انٹرنیشنل کوچ عارف خان کی زیر نگرانی کھلاڑیوں کی تیاری جاری۔